21 لوگ وفات پا گئے ہیں. برف ہر سال مری میں پڑتی ہے, اس کا ایک پلان موجود ہے. بدقسمتی سے آج نہ وفاق میں حکومت ہے, نہ صوبے کے اندر حکومت ہے, کوئی ذمہ داری لینے والا نہیں ہے, کوئی پوچھنے والا نہیں ہے, اور یہ اتنا بڑا سانحہ رونما ہوا ہے.